اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو میرا نام محمد ولید ہے اور میں آپ کو ایس ٹی ایم ٹی یوٹیوب چینل پر ویلکم کرتا ہوں آج میں آپ دوستوں کے ساتھ حضور وسلم کی ایک اور پیاری سی حدیث کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ایک شخص حضور پر وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ سے وسلم سے عرض کرنے لگا کہ اے اللہ کے رسول اسلام کے احکامات و قوانین تو میرے لیے بہت ہیں کچھ تھوڑی سی چیزیں مجھے بتا دیجیے تاکہ میں ان پر مضبوطی سے جمع رہوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تمہاری زبان ہر وقت اللہ کی یاد میں اور اس کے ذکر سے تر رہیں